किसी भाई का साथी का कोई सवाल हो, कुछ पूछना चाहें। लेडीज़ की नमाज का तरीका बता दें। किनका? लेडीज़ की, ख़वातीन की नमाज का। ख़वातीन की नमाज का तरीका, अगर किसी भाई का कोई सवाल है तो सवाल कर ले, क्योंकि ये तरीका हम अमली तौर पर फिर करके बताएंगे, तो वो हम आखिर में बताएंगे। अगर किसी भाई का साथी का कोई सवाल है तो अभी कर लें, किसी भी हवाले से हो। अच्छा, ये जो अभी आपने बताया कि जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से जो है वो ख़त्म हो जाते हैं इंसान के इंतकाल के बाद, मतलब वो जो हिस्सा है जिसमें ये तमाम तर इंफॉर्मेशन होती है हमारी, वो क्या यही वजह है, वो फना नहीं होता। जो रीढ़ की हड्डी का आखिरी नुक्ता है वो कभी फना नहीं होता। अल्लाह ताला उसी से इंसानों को दोबारा खड़ा कर देगा, पैदा कर देगा। ये अल्लाह की कुदरत में इसीलिए है, यानी अल्लाह ने अपने कब्जे में इसीलिए रखा है कि इससे खुद इंसान को दोबारा पैदा करेगा, किसी और के लिए मुमकिन ही नहीं है। बल्कि हम तो यहाँ तक भी ये कहते हैं कि अगर साइंसदानों के लिए साइंसदान ये कोशिश करें कि जी हम चले ठीक है वो चीज़ हम नहीं बना सकते, यानी पूरा इंसान दोबारा खड़ा नहीं कर सकते, लेकिन हम इंसान वाला हाथ बनाना चाहें वो ऐसे मटेरियल नहीं बना सकते। साइंसदानों ने इंसान की स्किन से मिलते जुलते बड़े रंग बना लिए, स्किन कलर बहुत सारे बना रही हैं, लेकिन एग्जैक्टली जो स्किन का कलर है वो आज तक नहीं बना सके, ना बना सकते हैं। हम जैसे वो हड्डियां बनाना चाहें, जैसे इंसान की हड्डी का मटेरियल है वो नहीं बना सकते। हमारा जैसा खून वो नहीं बना सकते। अल्लाह ने हमारे जैसे रगें बनाई हैं, नहीं बना सकते। किसी की जुर्रत है कि इंसान के अंदर जितनी रगें हैं वो बना सके? छोटी बड़ी रगें मिलाकर इंसान के अगर मिलाकर पूरी रस्सी बनाए, कम से कम 3 या 4 मरतबा पूरी जमीन का चक्कर लग सकता है। 3 से 4 मरतबा पूरी जमीन को उस रस्सी के अंदर बांधा जा सकता है, रगों की रस्सी से। इतनी रगें अल्लाह ने इंसान के जिस्म में रखी हैं, किसकी मजाल है? इतनी तादाद में बना के दिखा दें, या चलो तादाद ना सही, ऐसे मटेरियल के बना के दिखा दें पूरे जिस्म में खून सर्कुलेट कर रही हूं, तो ऐसा उनके लिए मुमकिन ही नहीं है। जितनी मर्जी ये बातें कह लें, जितने मर्जी दावे कर लें, लेकिन ये नहीं कर सकते, अल्लाह के मुकाबिल नहीं आ सकते। जी, और कोई भाई सवाल करना चाहें? कोई सवाल नहीं जी। फिर हम नमाज का तरीका, हमारे भाई ने पूछा है ख़वातीन की नमाज का तरीका। वैसे ज़बानी तौर पर हम मुख्तसर करके बता देते हैं कि ख़वातीन की नमाज में जो बुनियादी फ़र्क है मर्दों से, वो ये है कि उनके लिए हर रुकन अदा करने में थोड़ा शर्म, हया, पर्दा, सत्र, इसका बड़ा एहतिमाम किया गया है। जैसे रुकू है, रुकू में ज्यादा ना झुकने का हुक्म है। औरतों को वो जो है मुनासिब झुकेंगी ताकि उनके लिए कोई परेशानी ना बने पर्दे के हवाले से। और इसी तरह जब वो सजदे में जाएंगी तो सजदे में जाने से पहले वो बाकायदा बैठेंगी, यानी ऐसा नहीं है कि बस उन्होंने घुटना जमीन से लगा और डायरेक्ट सजदे में, नहीं, पहले वो बैठेंगी टिक कर और अपने पैरों को बिछा लेंगी और उसके बाद वो सजदा करेंगी। वो सजदा भी इस अंदाज से करेंगी कि अपने आप को पूरा जमीन से लगाएंगे जितना उनके लिए मुमकिन होगा, और अपने हाथों को जमीन से लगाएंगी और अपने बाजू को जो है वो अपने सीने से मिला लेंगी, ताकि उनके लिए पूरा एक पैक माहौल हो जाए और उनके लिए पूरा पूरा पर्दा हो जाए। ये उनके लिए नमाज का एक हुक्म है। अमलन थोड़ा सा करके हम बता देते हैं ताकि प्रैक्टिकली समझ में भी आ जाए। जब वो तकबीर तहरीमा कहेंगी, मर्दों के लिए तो हुक्म ये है कि जी वो अपने हाथों को उठाएंगे कानों की लौ तक, लेकिन औरतों के लिए पर्दे की वजह से हुक्म ये है कि वो अपने हाथों को सीने तक उठाएंगी। हाथों को खोलना भी नहीं है, बंद रखना है और सिर्फ अपने सीने तक उठाना है और अपने हाथों को सीने पर बांध देना है। मर्दों के लिए नाफ के नीचे का हुक्म है अहनाफ में, तो अपने सीने पर बांध लेंगी। और जब वो उन्होंने रुकू करना होगा, अल्लाह ऊपर कहा और अपने सिर्फ घुटनों तक हाथ पहुंच जाए इतना वो झुकेंगी और वो अपना रुकू उन्होंने किया जो तस्बीहात पढ़नी पड़ी। उसके बाद फिर वो जब रुकू में अपने सजदे में जाएंगी तो वो इसे जाके पहले बैठेंगी और अपने पैरों को दाएं तरफ निकालेंगी और इस अंदाज से बैठेंगी। वो अपनी टांगों को जरा वो मतलब चारों टांगे निकाल लेंगी, लेकिन इस अंदाज से बैठ के अपने पैरों को बाहर की तरफ निकालेंगी दाईं तरफ। और फिर वो जब सजदे में जाएंगी तो अपने आप को बिल्कुल इस तरह लपेट कर पैक करके वो यूं जाएंगी सजदे में, जिससे उनका जिस्म जमीन के करीब करीब रहेगा, जमीन से ज्यादा उठेगा नहीं। ठीक है जी, ये इस तरह अपने आप को पैक करेंगे और वापस आएंगी, फिर इसी तरह सजदा करेंगी। और फिर इस हालत जब उन्होंने अगली रकत के लिए खड़ा होना है तो इस अंदाज से बैठ के फिर दोबारा वो आराम से अपने उसी लेवल पे खड़ी हो सकती हैं। ये उनके लिए नमाज होगी। इस अंदाज से अपना हाथ यहाँ बांधेगी, आगे अपने नमाज को कंटिन्यू करेंगी। ये उनके लिए फर्क है। और वजह सिर्फ यही है कि उनके लिए पर्दा और शर्म हया का ज्यादा से ज्यादा एहतिमाम किया गया है और उनके लिए जरूरी है कि वो कम से कम अपने चेहरे को और माफ कीजिएगा अपने हाथों को और अपने पाँव को जो है वो ढांप लें। लेकिन ये जरूरी नहीं है, क्योंकि वैसे ही इजाजत है औरतों के लिए पर्दे में,
تو اپنا چہرہ وغیرہ وہ کھلا کر کے رکھیں گی. چہرہ کھلا رکھنا یہ ضروری ہے. اور مردوں کے لیے بھی یہی ہے کہ چہرے کو وہ نہیں ڈھانپیں گے, یعنی اس طرح سے ڈھانپنا کہ جس میں ان کے لیے نماز پڑھنا یا تسبیحات پڑھنا, قرات کرنا وغیرہ ممکن نہ ہو. یہ ان کی نماز کا طریقہ ہے. پیروں کے درمیان کتنا فاصلہ رکھیں گے؟ ہاں, یہ اچھا سوال ہے, بتانے سے رہے گا. پیر بالکل ملا کر رکھیں گی. مردوں کے لیے ہے کہ 5 انگل زیادہ سے زیادہ, کم سے کم 4 انگل کا فاصلہ کریں گے. لیکن خواتین جو اپنے پیروں کو جوڑ کے رکھیں گی, بالکل ملا کر رکھیں گی. اچھا, عورت کا اگر جس طرح نماز پڑھنے کا ہے, اگر ہم کہیں جاتے ہیں, باہر جاتے ہیں, کہیں گھومنے کے لیے جاتے ہیں یا کہیں سفر کر رہے ہیں, پرانا سفر, تو ہم تو پڑھ سکتے ہیں مرد. تو عورت کے لیے کیا نماز کا یا با پردہ پوری جگہ ہو تبھی پڑھے, یا وہ اگر سفر میں ہے یا نماز قضا کر لے, اس کے لیے کیا حکم ہے؟ دیکھیے, عورت اگر ایسی حالت میں نماز پڑھنا چاہتی ہے, کھلی جگہ ہے, سفر وغیرہ ہے, تو وہاں پر وہ اپنا پردہ جسم کا پورا کریں. یعنی بڑی چادر اپنے اوپر اوڑھ لیں, یا عبایا پہنا وہ پہن لیں, اور باقی اپنے طریقے پر نماز پڑھیں. اور کوشش ہو کہ ان کے آس پاس کوئی ان کا اپنا جو ہے نا نامحرم کوئی فرد ہو ان کے پاس. کوئی مطلب بڑا بیٹا ان کا ہو, کوئی لڑکا ہو, وہ اپنے بات کھڑا کر لیں, تاکہ عام گزرنے والے لوگ جو ہے وہ ذرا احتیاط کریں کہ ہاں ان کو شرم حیا ہے کہ ہاں ان کے پاس لڑکا بیٹھا ہوا, تو چلو وہ لحاظ کریں. ورنہ ان کے لیے ایسا کوئی ضروری نہیں کہ وہ پراپر ایک پوری پارٹیشن ہو یا پورا ایک 4 دیواری سے بنائی, یہ ضروری نہیں ہے. ہاں, جہاں ہے تو بہت اچھی بات ہے. اچھا, یہ بتائیے کہ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھ کے اللہم اغفر لی پڑھنا چاہیے, یعنی کہ اتنا فاصلہ رکھنا چاہیے, کیا ہم اندازے کے لیے وہ پڑھ سکتے ہیں؟ جی, پڑھا یہ تصویر پڑھ کر سکتے ہیں تاکہ ہمیں اندازہ رہے کہ ہم اتنی دیر بیٹھے. پڑھا جا سکتا ہے. اور پھر بہتر یہ ہے کہ جب اندازہ ہو جائے کہ جی اتنی دیر میں یہ اتنا پڑھا جا سکتا ہے اور یہ اتنا وقفہ ہو گیا, تو پھر بعد میں ترک بھی کر دیا جائے, چھوڑ دیا جائے. مسلسل یعنی کہ مسلسل نہ پڑھیں. کہ وہ نفل میں اصل میں اس طرح کے جو اذکار ہیں نا, کہ جو 2 ارکان کے درمیان پڑھے جاتے ہیں, کہ جو ہے وہ 2 سجدوں کے درمیان, تو یہ عام طور پر نفل نمازوں میں ہوتا ہے. فرضوں میں عام طور پر یہ نہیں پڑھے جاتے, نہ پڑھا جائے تو بہتر ہے. نفل نمازوں میں عام طور پر یہ پڑھے جا سکتے ہیں. نفل نمازوں میں تو بہت چھوٹ ہے. اس میں یہاں تک چھوٹ ہے کہ آپ جو درود شریف پڑھتے ہیں آخری تشہد میں, تو تشہد کے درود شریف کے بعد آپ بہت ساری دعائیں پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں, کوئی منع نہیں ہے. کوئی بھی دعا پڑھنا چاہیں, کسی طرح کی بھی دعا پڑھنا چاہیں, جتنی مرضی پڑھنا چاہیں, آپ کے لیے اجازت ہے اس کے اندر. نفل میں سنت یعنی غیر مقدہ نہیں, عام نفل نماز ہے. عام نفل ویسے سنت غیر مقدہ میں اجازت ہے, لیکن جو کھلی اجازت ہے نا, بالکل اس میں کوئی وہ قید نہیں, وہ اس نفل کے اندر ہے. لوگ کہتے ہیں کہ مسجد میں عورتیں نماز, ہم پہلے یہ پوچھتے رہے کہ کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. اب ماشاءاللہ سب کو سوال یاد آ رہے ہیں. مسجد میں حدیث کہتے ہیں کہ نمازیں عورتیں پڑھ سکتی ہیں مسجد میں جا کر باقاعدہ, کوئی ضرورت نہیں اس طرح روکنے کی. یہ کیا بات ہے؟ مسجدوں میں نماز پڑھنے کے حوالے سے خواتین کے لیے یہ حکم ہے کہ اب منع ہو گیا ہے بالکل, اور یہ سمجھ لیجئے کہ یہ حکم باقاعدہ منسوخ ہے. اور صحابہ کرام علیہم رضوان جو اکابر صحابہ تھے, وہ بھی اپنی خواتین کو روک چکے تھے. انہوں نے روک دیا تھا اپنی خواتین کو مسجد میں آنے سے, حتیٰ کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے زمانے میں کلیتاً روک دیا تھا کہ اب مسجد میں خواتین نہیں آئیں گی. تو اور چونکہ اس وقت منافقین کا جو خباثت والا کام تھا وہ بہت زیادہ شروع ہو چکا تھا, تو سیدہ عائشہ صدیقہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے اس عمل کا بہت زیادہ اس کو اپریشیٹ کیا تھا, اقدام کو اچھا انہوں نے کہا تھا. اور فرمایا انہوں نے, سیدہ عائشہ نے, کہ اگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ایسا ہوتا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ایسا ہی کرتے. اور یہ باقاعدہ فقہا کا اصولیین کا ایک اصول ہے کہ اگر ایک مجتہد نے اپنے دور میں کوئی فتویٰ کسی مسئلے کے حوالے سے نہ دیا ہو, لیکن بعد میں آنے والے اس مجتہد کے مقلدین نے صورتحال تبدیل ہونے کی وجہ سے اپنے اس مجتہد امام کے اصول کے مطابق تھوڑی سی مسئلے کے اندر تبدیلی کر دی ہو حالات کے مطابق, تو وہ بالکل درست ہے. اس کو کہا جاتا ہے قول ضروری. قول ضروری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر امام صاحب کے زمانے میں یہ صورتحال ہوتی, یا امام صاحب خود اس زمانے میں ہوتے اور ویسی صورتحال دیکھتے, تو وہ بھی ضرور یہی حکم لگاتے جو ہم لگا رہے ہیں. یہ اسی سے یہ اصول نکلتا ہے. تو انہوں نے یہ فرمایا تھا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ہوتا تو وہ بھی ایسا ضرور کرتے, یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے اس عمل کی تحسین کرتے, اچھا کہتے. تو اس لیے بالکل منع ہے. اب رہا معاملہ حرمین شریفین کا, وہاں پر معاملہ یہ ہے کہ ایک تو وہاں ایک پورا بڑا مجمع ہوتا ہے, بڑے مجمع کے اندر خواتین کے لیے, خواتین کے ساتھ اس طرح کے معاملات ہونا جس طرح کے معاذ اللہ ہوتے ہیں, اس طرح کے معاملات کا ایک تو چانس کم ہوتا ہے, اور دوسرا یہ کہ ان کے لیے الگ جگہ ہوتی ہے. عام طور پر ان کے لیے جگہ الگ ہوتی ہے. خاص طور پر مسجد نبوی شریف کے اندر تو خواتین کا بالکل باپردہ پورشن ہے, حتیٰ کہ ان کے لیے جو زیارت کا جو وقت ہے, ان کا ٹائم ہے, وہ بھی بالکل الگ ہے, ان کا روٹ ہی الگ ہے, دروازہ ہی الگ ہے. یعنی اس حد تک وہاں پر احتیاط ہے.
تو جہاں پر ایسی احتیاط ہے تو کیجیے، جہاں پر ایسی احتیاط کا امکان نہ ہو پھر وہاں پر خواتین کا اس طرح سے جانا جائز نہیں ہے. جی سرکار علیہ السلام کے زمانے میں جو ہوتا تھا تو مطلب پیچھے ان کی صفیں بنتی تھیں الگ سے یا باقاعدہ پورے پارٹیشن لگائی جاتی ہے؟ خواتین کی صفیں نماز میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں بھی سیدھا اور سنت بھی یہی ہے کہ خواتین کی صفیں سب سے پیچھے ہوں گی. وقت ہمارا کافی ہو چکا ہے، اس سلسلہ یہ روکتے ہیں. ما علیہ الا البلاغ.